जिंदा खुदा और उसके जिंदा बेटे मेरे आपके और इस पूरी दुनिया के मुनज्जी यीशु मसीह नासरी के नाम में मैं पास्टर जॉनसन पॉल आपकी खिदमत में सुख संदेश लेकर हाजिर हूं और आपकी सलामती चाहता हूं। आजकल हम ईस्टर के अयाम में हैं। गुड फ्राइडे, पाक जुमेरात और तकरीबन हम इसे होली वीक कहते हैं। कलीसियाई कैलेंडर में ये पाक हफ्ता इसे माना जाता है। इसमें होने वाले सारे वाकयात और इस हफ्ते में होने वाले वाकयात ना कि इस तारीख इंसानी में बल्कि कायनात में अनोखे वाकयात हैं। खुदाम यीशु मसीह का नाम, उनकी पैदाइश और उनकी पैदाइश की पेशनगोइयां, एक एक चीज अनोखा है। और मैं अक्सर ये समझता हूं कि दुनिया में बहुत से मज़ाहब हैं, लेकिन मसीहत जो यीशु मसीह के अमल और उनकी अमली मोहब्बत में जो एक रिश्ता है, जो एक बात है, वो अनोखी है। और सिर्फ उसमें तालीम ही नहीं, मशवरा ही नहीं, बल्कि उसमें नताइज है, उसमें हल है। हर मुश्किल का, हर सवाल का जवाब और हर मुश्किल का हल। प्रेज द लॉर्ड। मैं अक्सर खुदा का शुक्र अदा करता हूं कि खुदावंद, तूने अपना रहम इतना मुझ पर किया कि तूने मुझे मसीही बनने का शर्फ दिया है। क्योंकि मसीही पैदा नहीं होते, मसीही बना जाता है। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, हमेशा की जिंदगी पाए। इस पाक जुमे में पाक जुमेरात आती है, होली थर्सडे। ये जब 40 रोजे खत्म हो जाते हैं कलीसियाई कैलेंडर्स के मुताबिक। हालांकि खुदा के कलाम या बाइबल मुकद्दस में किसी ने ये इसे कायम नहीं किया कि तुमने 40 रोजे रखने हैं, बल्कि मसीही जिंदगी में जो रोजा और दुआ एक तर्ज जिंदगी बन जाता है कि हम अपने जिस्म को कमजोर करते हैं और हमारी रूह का पाक रूह से ताल्लुक होता है खुदा की आवाज सुनने के लिए, उसके कलाम को पढ़ने के लिए और पाक रूह से हिदायत लेने के लिए। अगर मैं इसे इंग्लिश में ऐसे कहूं, इसकी डेफिनेशन, वी abstain ourselves from all pleasures, physical pleasures and worldly pleasures for spiritual reasons या spiritual purposes, कि हम अपनी आजाद मर्जी से अपने आप को जिस्मानी और दुनियावी लज्जतों से, खुशियों से रोक लेते हैं, ताकि रूहानी मकासद हासिल हों, रूहानी तौर पर हम मजबूत हो सके। और मुझे उम्मीद है कि आपने भी इन रोजों के याम में आपको इसका जवाब मिल गया होगा, जिस मकसद के लिए आप रोजे रख रहे हैं। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। उसके बाद पाक जुमेरात है। ये एक बड़ा अनोखा वाकया है बाइबल में भी। अगर मैं इसे पढ़ना चाहूं तो कुछ इस तरह है। ये मत्ती की इंजील और उसका 26वां बाब है, उसकी 26 से लेके 30 आयत तक,
The Gospel of our Lord Jesus Christ according to Saint Matthew, chapter 26, verses 26 to 30. जब वो खा रहे थे तो यीशु ने रोटी ली और बरकत देकर तोड़ी और शागिर्दों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरा बदन है। फिर प्याला लेकर शुक्र किया और उनको देकर कहा, तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि ये मेरा वो अहद का खून है जो बतेरों के लिए गुनाहों की मुआफी के वास्ते बहाया जाता है। मैं तुमसे कहता हूं कि अंगूर का ये शीरा फिर कभी ना पीऊंगा, उस दिन तक कि तुम्हारे साथ अपने बाप की बादशाही में नया ना पियो। फिर वो गीत गाकर बाहर जैतून के पहाड़ पर गए। खुदा का कलाम पढ़ा और सुना जाना बरकत का बायस हो। इशाए रबानी ईद फसा अगर आप पढ़ के देखें तो यह खुदा के कलाम में, इसके बारे में आपको पता चलेगा। उसका मैं थोड़ा सा आपको समरी ये बता दूं। जब खुदा ने अपनी कौम को मिस्र से निकाला तो जिस रात वो निकले हैं तो खुदा ने मूसा को ये कहा था, मुकद्दस मूसा को ये कहा था कि तुम जो है वो एक घराने के पीछे जो है एक बर्रा लेना। और हुआ क्या था कि उन्होंने उस बर्रे को ज़िबा किया। बर्रे को ज़िबा करने के बाद उसका गोश्त उन्होंने पूरा उसे भून के खाया था और उसका खून जो है बर्रे का वो अपने दरवाजों पे लगा दिया था, चौखटों पे। और फिर खुदा की तरफ से जब फरिश्ता पहलोठों को मारने आया तो जिस दरवाजे के ऊपर उस बर्रे के खून का निशान था उसको फरिश्ता छोड़ देता था और मिस्रियों के पहलोठों को मार दिया था। यह है ईद फसा। उस वक्त उस बर्रे के खून ने सबको बचाया था। उसके बाद हम देखते हैं खुदाए कुदूस ने मुकद्दस मूसा को यह कहा कि गुनाह से ये लोग तौबा नहीं करते। उसका जोर इतना हो गया है कि ये गुनाह इंसान की जीन्स में चला गया है, जीन में चला गया है कि वो उससे रहा ही नहीं पाता। उसका जो खून है इंसान का उसमें ये चला गया है और जो है इंसान गुनाह पे गुनाह करता रहता है नदामत में। तो फिर खुदा ने एक तरीका ये बताया था कि तुम अपनी जगह, क्योंकि खुदा का इंसाफ कि जो जान गुनाह करेगी सो मरेगी, गुनाह की मजदूरी मौत है। गुनाह के अंदर मौत मौजूद थी खुदा के हुक्म के मुताबिक और इंसान रूहानी मौत मर गया था। फिर खुदा ने उन्हें एक छूट दी कि तुम अपनी जगह किसी जानवर को ज़बह करके उसकी जो है कुर्बानी करना। और हम उस सारी बात को जानते हैं जो एक काहन जो है वो कुर्बानी चढ़ाया करते थे। कुर्बानियां थी खता की कुर्बानी, जुर्म की कुर्बानी, सोख्तनी कुर्बानी, सलामती के ज़बिये। हम ये सारा अगर आप पढ़ना चाहें तो आप लिविटिकस अहबार की किताब पढ़ के देखिए। मकसद ये था कि उस गुनाह को उस जानवर का खून ढांक देगा। कफारा उसे कहते हैं, कफर, ढांप देना, ढांक देना। लेकिन गुनाह का जोर उसी तरह रहता था क्योंकि फितरत में बिगाड़ पैदा हो गया था। एक साल के बाद कफारे यौम कफारा के बाद फिर गुनाह हो जाता था। फिर लोग वो बछड़े, कितने बकरे, कितने बछड़े और कितने बैल जो है, जो बकरियां हैं, ये एक तरीका बन गया था। इसे कहते हैं टेम्परेरी प्रोविजन, एक आर्जी तरीका था। फिर इंसान क्योंकि उसने गुनाह किया था और खुदा ने उसे ही बताया था कि जिस दिन तू इस फल में से खाएगा तू मर जाएगा। अब इंसान ने गुनाह किया था, आदम ने गुनाह किया था
تو اصل میں جو خدا کی عدالت اور قانون کے مطابق تو آدم ہی کو جو قربان ہونا تھا، مرنا تھا، اس کا گناہوں کی مزدوری جو موت تھی۔ اب پوری دنیا میں جتنے بھی آئے خدا کا پیغام لے کے، وہ تو اسی تخم اور اسی خون میں، وہی خون ان میں تھا۔ وہ بھی آپ دیکھیں کوئی کاملی تک نہیں پہنچ سکا، کسی نہ کسی طریقے سے، کوئی غرور میں، کوئی غصے میں، کوئی جسمانی نفسانی خواہشوں کی وجہ سے وہ بھی سارے گرے۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ کہ ان کے خون میں جو ہے شیطان نے اس قدر جو ہے گناہ کو بسا دیا تھا۔ اس لیے مقدس پالوس یہ کہتے ہیں کہ جو میں نیکی کرنا چاہتا ہوں وہ تو مجھ سے ہوتی نہیں، اور جو بدی میں کرنا ہی نہیں چاہتا وہ مجھ سے ہو جاتی ہے۔ اور اس کی وہ وجہ بتاتے ہیں کہ اس لیے کہ گناہ مجھ میں بسا ہوا تھا۔ تو اس لیے ضروری تھا کہ ایک ایسا آدم ہو جس میں یہ کنٹامینیٹڈ گناہ آلود یا گناہ کی جین کا خون نہ ہو۔ تو پھر خدا نے اپنی محبت میں ایسا کیا، کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا ہے۔ مقدسہ مریم کو جبرائیل فرشتے نے کہا کہ تو پاک روح کی قدرت سے حاملہ ہوگی اور ایک بیٹا جنے گی، کیونکہ وہ پاک روح کی قدرت سے ہوگا، خدا کی طرف سے ہوگا، اس لیے وہ نو مولود حق تعالی کا خدا کا بیٹا کہلائے گا، اور اس کا نام ہے یسوع مسیح، ایمانویل، خدا ہمارے ساتھ۔ اب مقدس موسیٰ کو خدا نے یہ خاص بات کہی تھی کہ یہ جانوروں کی جب قربانیاں کرو، ان کا گوشت تم کھاؤ، لیکن ان کا خون جو ہے بالکل زمین پہ بہا دینا، خون نہ کھانا، اس لیے کہ خون میں زندگی ہے۔ جب خون میں زندگی ہے، اس میں ہیلنگ بھی ہے، تو اس میں ہر قسم کی بیماریاں بھی ہیں۔ خدا نے انہیں کہا کہ تم جانوروں کا گوشت کھاؤ لیکن خون نہ کھانا، یہ سختی سے منع تھا۔ پڑھ کے دیکھیں احبار کی کتاب، اس کا 17 باب، 14واں باب پڑھیں، 14 سے لے کے 17 جو ہے احبار لیویٹیکس کے چیپٹرز پڑھیں، بڑا صاف لکھا ہے۔ یہاں خدا یسوع مسیح ایک انوکھی بات کرتے ہیں۔ انہوں نے روٹی لے کے شاعربانی کا یہ جو ہم رسم ہمیشہ مناتے ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ لوگ کھاؤ کیونکہ یہ میرا بدن ہے۔ اسرائیلی جو ہے وہ آسمان سے منہ کھاتے تھے، آسمان سے روٹی اترتی تھی، اور خدا یسوع مسیح نے شیطان کو پر بھی جو اس کی آزمائشیں اس نے رکھی، اس پہ فتح پائی، تو اس میں ریفرنس دیا تھا کہ انسان صرف روٹی سے نہیں بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے اس سے زندہ رہتا ہے، اور خدا یسوع مسیح زندگی کی روٹی ہے۔ بدن اس کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی۔ شیطان نے جو گناہ کا شروع جو کروایا وہ بدن سے کروایا تھا، آنکھ، ذہن، کان، دیکھ، پکڑ لے، کھا لے۔ اس میں نے کہا یہ میرا بدن ہی کھانے کی چیز، میرا گوشت ہی کھانے کی چیز، اور میرا خون ہی پینے کی چیز ہے۔ یسوع مسیح نے کہا، جب سب لوگوں نے ٹھوکر کھائی اور کہا کہ یہ ایسا کلام خداوند کون سن سکتا ہے، تو بہت سے چھوڑ کے چلے گئے۔ تو خدا یسوع مسیح نے یہ نہیں کہا کہ وہ روکو پلیز میں اپنے الفاظ واپس کر لیتا ہوں، جیسے آج کل بیچارے خدا کے خادم دیکھتے ہیں کہ اگر چرچ جو ہے وہ تو خالی ہو جائے گا سچا کلام سنانے سے، نجات کا کلام سنانے سے، تو ٹھیک ہے بھائی جی آپ ٹھمکے بھی لگا لیا کریں، کوئی نہیں، دعا کر کے تو کوئی نہیں، ایک ہی بات ہے، لگا دینا، پھر لک 28 کڑی دا وہ بھی ڈانس کر لینا، کوئی گل نہیں، چرچ نہ چھڈنا۔ لیکن یسوع مسیح نے یہ کہا، اس نے کہا تم بھی چلے جاؤ کیونکہ وہ تو راہ، حق اور زندگی یسوع مسیح ہے۔ اب خدا یسوع مسیح نے جب میں کا پیالہ، وہاں وہ بولتے ہیں جو میں نے پڑھا
کہ یہ پیالہ میرے خون میں نیا عہد ہے. نیا عہد، پرانا عہد تھا جب خون چھڑکا جاتا تھا، جب تورا پڑھ کے سناتے تھے نا خدا کا کلام، تو پھر کفارے کے دن وہ لوگوں پہ خون سردار کا ہن چھڑکا کرتا تھا، چھینٹوں سے کور کرتا تھا انہیں، کہ خدا کے سامنے وہ جسٹیفائی ہو جائے. اب یسوع مسیح نے دو بڑی انوکھی باتیں اس میں ہوئی ہیں. ایک تو خدا نے حکم کیا ہوا تھا کہ تم نے خون نہیں پینا. یسوع مسیح کہتے ہیں کہ لو پیو اس پیالے میں سے. پیالہ بھی لے کر اس نے شکر کر کے پیالہ بھی لیا اور کہا کہ یہ میرا وہ نئے عہد کا خون ہے، نیا عہد. لیکن کہا کہ یہ خون پیو کیونکہ پرانا تو جو جانوروں کا خون بھی، اب جب اس میں دوسری چیزیں ہیں تو اس میں بیماریاں بھی تھیں، جس لیے جیسے میں نے ذکر، انہوں نے کہا کہ یہ خون جو ہے نا یہ پاک ہے، اس میں انسانی گناہ کا، اس کے تخم کا کوئی میراث نہیں ہے. یہ مکمل پاک، مکمل صحت مند اور مکمل زندگی بخشنے والا یہ خون ہے. اور کہا کہ یہ نیا عہد ہے. پرانے عہد کا جو خون تھا وہ تو ڈھانکتا تھا، لیکن یہ جو خون ہے نا یہ شیطان کی ساری لعنتوں کو، اس کی ساری قدرتوں کو تباہ کر دے گا. یہ ایسا کفارہ بن جائے گا پوری دنیا کے لیے کہ اس سے گناہ ڈھانکے نہیں جائیں گے، بلکہ خدا یسوع مسیح نے کہا گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جائے گا. اب جتنے بھی مذاہب ہیں، ان کے جتنے بھی رہنما ہیں، کسی نے اپنے لوگوں کے لیے جان نہیں دی، کفارہ نہیں دیا، بلکہ لوگوں کو اپنی حفاظت کے لیے انہوں نے استعمال کیا، مروایا، جنگیں کروائیں. لیکن یسوع مسیح اس لیے بھی انوکھا ہے کہ اس نے پوری دنیا کے گناہوں کا کفارہ دیا صلیب پر، اور ایمان لانے سے ہی اس کا خون جس میں قدرت ہے، وہ ہماری جو خون ہے انسان کا اسے بالکل صاف کر نیا بنا دیتا ہے اسے. پھر گناہ ہم میں بستا نہیں، پھر گناہ ہم میں تاثیر نہیں کرتا، کیونکہ وہ اپنے پاک روح کی قوت سے ہمیں فطرت نہیں دے دیتا ہے، ہمیں سوچ نہیں دے دیتا ہے. اور یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے پہلے باب میں، جتنوں نے اسے قبول کیا ان سب کو اس نے خدا کے فرزند ہونے کا حق بخشا، یعنی ان کو جو اس کے نام پر ایمان لائے ہیں. جب آپ عشاء ربانی کرتے ہیں، پاک جمعرات کو بھی سب نے کی ہوگی، جو کلیسیائی طور پہ ایک تہوار منایا ہے. پرابلم یہی ہے کہ ہم تہوار منانے کے اتنے عادی ہو گئے ہیں کہ ہم یسوع مسیح کی اس محبت کو، اس بخشی ہوئی نجات کو، کفارے کو اور ہمیشہ کی زندگی پہ زیادہ غور نہیں کرتے، ان کے الفاظ پہ. جب آپ عشاء ربانی لیں تو بڑے دھیان سے ان الفاظ کو سنا کریں، کیونکہ ایک بہت بڑا کام ہوا ہے، انوکھا کام ہوا ہے، اور وہ ہمیشہ کی زندگی اس کے خون نے، عشاء ربانی کا جو ہم یہ رسم مناتے ہیں، یہ میرا وہ خون ہے نئے عہد کا. نیا عہد ہمیشہ کی زندگی کا ہے، اور جب وہ اپنی بادشاہت اس زمین پہ قائم کرے گا، مکاشفہ 20 باب کے مطابق 1000 سالہ بادشاہت، تو خدا یسوع مسیح نے کہا کہ جب میں خدا کی بادشاہی میں پھر نہ یہاں آؤں اس وقت تک نہیں پیوں گا. خدا آپ کو بڑی برکت دے، اور میری دعا ہے اور مجھے امید ہے کہ آپ خدا ان کے کلام میں بڑھتے جا رہے ہیں اور پاک روح سے مدد لے کر پاک مسیحی زندگی گزار رہے ہیں. خدا آپ کو بڑی برکت دے.